أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل على محمد وآل محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت برائے خوشنودی امام زمانہ باواد بلند صلوات صلی اللہ علیہ محمد وآلہ محمد. آج الحسین مسجد و امام بارگاہ مرحوم سید ابراہیم رضوی ابن سید رضا رضوی کے رسالہ ثواب کی مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے. ایک دفعہ آپ سے التماس ہے کہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مرحوم کی روح کو ایصال فرمائیں. برائے خوشنودی محمد و آل محمد باواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اور مجلس کے آغاز کے لیے مجتبہ بھائی سے کہ وہ تشریف لائیں اور حدیث کے ساتھ سے مجلس کا آغاز سنیں. باواز بلند صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن جابر بن عبد الله الانصاری عن فاطمة الزهراء علیہ السلام بنت رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ قال سمعت فاطمة انها قالت دخل علی ابی رسول الله في بعض الايام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال اني اجد في بطني ضعفا فقلت له اعوذك بالله يا ابتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على فما كانت الا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أما فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآله. فما كانت الا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أما فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين
فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم، ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء واخذ بي رسول الله بطرف الكساء واومى بيده اليمنى الى السماء وقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يعلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. انا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن احبهم. انهم مني وانا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعد الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فحبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقريك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا، إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي نزل الله وفاز شيئتنا ورب الكعبة. فقال النبي الثاني يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيئتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله همما ولا مغموم إلا وكشف الله همما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. برائے خوشنودی محمد وآل محمد باوال بلند صلوات.
صلی علی محمد و آل محمد. تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو قول کے لیے. اور میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. اور مجھے حقیر نہ سمجھیں ہوس کے کارندے، مجھے حقیر نہ سمجھیں ہوس کے کارندے، میرے مزاج میں گر خود سری نہیں ملتی. میں ایک قطرہ ہوں لیکن وہاں کا خادم ہوں، میں ایک قطرہ ہوں لیکن وہاں کا خادم ہوں. سمندروں کو جہاں نوکری نہیں ملتی، سمندروں کو جہاں نوکری نہیں ملتی. میں ملتمس ہوں شاعر لبیک جناب ڈاکٹر ارادی صاحب سے کہ وہ منبر پہ تشریف لائیں اور بارگاہ سیدہ میں مردانہ کی درکش کریں. باواد بلند صلی اللہ علیہ وسلم. بارے دیگر بلند صلی اللہ علیہ وسلم. ابراہیم بھائی اختیار نہیں، اور وہ آنکھ آنکھ نہیں ہے جو اشبار، وہ آنکھ آنکھ نہیں ہے جو اشکبار نہیں. یہ کہہ رہا ہے زمانہ بجز غم شبیر، یہ کہہ رہا ہے زمانہ بجز غم شبیر، جہاں میں اور کوئی غم صدا بہار نہیں، جہاں میں اور کوئی غم صدا بہار نہیں. اپنے زبانوں کو موقع کریں گے تو محمد والے کہ بولا یہ میری اپنی ذاتی ربائی ہے، میرا تعارف کرواتے ہیں، میرا دل خوش ہو جاتا ہے. شاعر یار بیت کہتے ہیں کیا بات ہے، بہت بڑا آنر ہے میرے لیے. عرض کیا کہ میں یوں بھی مغفرت کا اہتمام کرتا ہوں، میں یوں بھی مغفرت کا اہتمام کرتا ہوں، جہاں میں ذکر آل محمد کو عام کرتا ہوں، جہاں میں ذکر آل محمد کو عام کرتا ہوں. اور چاہوں کبھی کہ میرا بھی رتبہ بلند ہو، میری کیا اوقات، چاہوں کبھی کہ میرا بھی رتبہ بلند ہو، تو پہلے درے بطول پہ جا کر سلام کرتا ہوں، تو پہلے درے بطول پہ جا کر سلام کرتا ہوں. اپنی زبانوں کو پھر مختصر کلام کرتا ہوں. بلا مرحوم کے جو اشارہ ثواب کے لیے بھی اور کلام بھی ہے، یہ آپ سب کا بھی ہے، میرا بھی ہے. اپنی زبانوں کو پھر موقع دے دو. میں ان کو محبت میں بلاتا ہوں تمہیں کیا، میں ان کو کن کو سرکار پتہ ہی آ گیا، میں ان کو محبت میں بلاتا ہوں تمہیں کیا، وہ میرے میں ان کو سناتا ہوں تمہیں کیا، میں ان کو محبت میں بلاتا ہوں تمہیں کیا. رضوی صاحب مصرع دیکھ کر کہ دل میرا یعنی میرے جبھی میرا سر، دل میرا یعنی میرے جبھی میرا سر، میں سر کو اگر اس در پہ جھکاتا ہوں تمہیں کیا، میں سر کو اگر اسی در پہ جھکاتا ہوں، میں سر کو اگر اس در پہ جھکاتا ہوں تمہیں کیا، میں ان کو محبت میں بلاتا ہوں تمہیں کیا. حاصل کلام سرکار کہ تم سے تو کبھی میں نے اجالے نہیں مانگے، تم سے تو کبھی میں اجالے نہیں مانگے، میں چودہ دیے گھر میں جلاتا ہوں تمہیں کیا، میں چودہ دیے گھر میں جلاتا ہوں تمہیں کیا، میں ان کو محبت میں بلاتا ہوں تمہیں کیا. محمد بلند ترین سلام بارے دیگر بلند ترین سلام. ڈاکٹر صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے باوجود بلند صلی اللہ پڑھیں. اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد.
اور میں ایک مرتبہ تو پھر سے ملتمی سے مصطفی بھائی سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ اہل بیت میں اعلان کریں پیش کریں باواد بلند صلی اللہ علیہ وسلم سلام سے پہلے چار مصرے پیش کروں ایک اور درود بھیجیں محمد و آل محمد کھول دی آنکھیں بالی پر ہم نے پا کر خوشبو خوشبو علی پھر نہیں دیکھا اور کسی کو دیکھ کے ہم نے سوئے علی پھر نہیں دیکھا اور کسی کو دیکھ کے ہم نے سوئے علی او کب آئے کب گئے فرشتے قبر سے ہم کو کیا کب آئے کب گئے فرشتے قبر سے ہم کو کیا معلوم ہم تو تھے مصروف بدر دیکھ رہے تھے روئے علی کھول دی آنکھیں بالی پر ہم نے پا کر خوشبو علی پھر نہیں دیکھا اور کسی کو دیکھ کے ہم نے سوئے علی پر محمد والی محمد صلوات سلام کی چند اشعار پیش کروں ایک دفعہ پھر باواز بلند نعرہ صلوات زمین کربلا دفن ہے گل پیرہن کتنے زمین کربلا میں دفن ہے گل پیرہن کتنے تڑپ کر مر گئے سینے پیس کے خستہ تن کتنے زمین کربلا میں اور کوئی زینب سے پوچھے تو مصائب کس قدر جھیلے کوئی زینب سے پوچھے تو مصائب کس قدر جھیلے
رنجو میں کتنے زمین کربلا میں اور رضا شاہ والا تھا ہر دام زینب کا رضا شاہ والا تھا ہر دام زینب کا کربلا میں او پسر زینب کے دونوں قاسم و اکبر علی اصغر پسر زینب کے دونوں قاسم و اکبر علی اصغر زمین کربلا میں فدا اسلام پر لاکھوں ہوئے تاریخ کہتی ہے فدا اسلام پر لاکھوں ہوئے تاریخ کہتی زمین کربلا میں او چلے جب شاہ مرنے کو سکینہ نے کہا رو کر چلے جب شاہ مرنے کو سکینہ نے کہا رو کر نہ کوئی بھی واپس گئے ہیں سوئے رن کتنے زمین کربلا میں اور رہے گا کربلا والوں کا غم قیامت تک رہے گا کربلا والوں کا زندہ غم زندہ قیامت تک گزر جائیں گی صدیاں اور گزر جائیں گے سن کتنے زمین کربلا میں دفن ہے گل پیرہن کتنے بڑ محمد وال محمد صلوات محمد بار دیگر بلند پر صلوات اللہ صلی اللہ محمد وال دلیلِ بیعتِ فاسق روا رکھی گئی تھی دلیلِ بیعتِ فاسق روا رکھی گئی تھی مدینے میں بنائے کربلا رکھی گئی تھی اور حسین آغوشِ پیغمبر میں جب لائے گئے تھے حسین آغوشِ پیغمبر میں جب لائے گئے تھے وہیں بنیادِ تہذیبِ ازا رکھی گئی تھی اور بہت مشکل مراحل آ پڑے تھے راستے میں
بہت مشکل مراحل پڑے تھے راستے میں، سوزادے راہ میں خاک شفا رکھی گئی تھی، سوزادے راہ میں خاک شفا رکھی گئی تھی۔ ہم متمم ڈاکٹر عامر رضوی صاحب سے کہ وہ ممبر پہ تشریف لائیں اور بارگاہ اہل بیت میں درانے کی درود پیش کریں۔ باوا دبلن صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب میری زندگی کا لبریز جام ہوگا، جب میری زندگی کا لبریز جام ہوگا، اس دم لبوں پہ میرے حیدر کا نام ہوگا، جب میری زندگی کا خاک شفا کے ٹکڑے آنکھوں پہ میری رکھنا، اور نام پنجتن کا میرے کفن پہ لکھنا، بخشش کو میری کافی یہ انتظام ہوگا، جب میری زندگی کا اور میری لحد میں کیسے ملکوت آ سکیں گے، منکر نکیر کیسے مجھ کو ڈرا سکیں گے، جب کہ میری لہد میں میرا امام ہوگا، جب میری زندگی کا لبریز جام ہوگا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ سورۃ فاتحہ جناب ابراہیم علیہ السلام ان کے خاندان کے تمام مؤمنین کے ساتھ اور آپ نے اپنے مؤمنین کو بھی اس میں شامل کر لیا اور ان سب کو بھی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں۔ جس دم قیام کوفے میں مختار نے کیا، جو بھی تھے قاتلان شہیدان کربلا،
उनमें से कोई जब गिरफ्तार होता था, अरे हुक्म-ए-में अमीर पर वो सितम जब सुनाता था, मुख्तार सर को पीट के बस रोता जाता था। एक रोज था ये कूफे के दरबार का समां, इब्ने नुमैर अपने सितम करता था बयां, अरे तोड़ी थी मैंने सीने अकबर में खुद सिना, उठता था शोर खैमों से मारा गया जमा, अरे माँ जीते जी गुजर गई ज़ैनब भी मर गई, एक बरछी मेरे कितने जिगर पार कर गई। हाँ एक रोज करके लाया गया हुरमलासी, चलाए थे तीन तीर उस वक्त पहला तीर चलाया था ऐ अमीर, भर कर चला जो मश्क को मजलूम का सफी, अरे मशकीज़े से जो तीर मेरा पार हो गया, ऐसा लगा के कत्ल अलमदार हो गया। यूं कतला इब्ने ज़हरा का मैंने किया कलाम, अरे हिल हिल गया लहद में जिगर तू तुराब का, मक्तल में नहर हो गया बचा रबा। दरबार में ये सुन के कयामत का था समां, अरे पीरो जवान रोते थे ले लेके हिचकियां, बोला ये हुरमला भी बाकी दास्तां,
جس دن تیرا حسین تھا تیروں کے درمیان، ارے وہ تیر آخری تھا جو میں نے چلایا تھا، اس تیر نے حسین کو زی سے گرایا تھا، اس کے بعد میر تکلم بیان ہو کیا، اے پرسداروں سوچنا دل میں کبھی ذرا، ارے کیوں اتنا وقت قاتل شبیر کو لگا، ارے کس واسطے حسین کا کٹتا تھا نا گلا، ارے محشر میں یہ کھلے گا، محشر میں یہ کھلے گا ستم کائنا نشان ہے زہرا کے ہاتھ پر، برمحر مقبال بار دیگر بلند تر صلوات صلی اللہ علیہ وسلم، کربلا سے جو میری سمت ہوائیں آئیں، کربلا سے جو میری سمت ہوائیں آئیں، دیر تک گریاؤ ماتم کی صدایں آئیں، اور پھول مہکے جو بہاروں میں تو سوچا میں نے کن شہیدوں کے لیے سرخ کبائیں آئیں، اور مسکراتے ہوئے تاروں نے جھکا لی آنکھیں، مسکراتے ہوئے تاروں نے جھکا لی آنکھیں، یاد جب بھی علی اصغر کی ادائیں آئیں، اور بجھ گیا جب شہ مظلوم کے خیمے کا چراغ، پرسہ دینے کو بڑی دیر ہوائیں آئیں، اور آسمانوں سے جو ٹکراتی ہے فریاد رباب، قبر اصغر پہ برسنے کو گھٹائیں آئیں، اور خاک اڑتی رہی رستے میں بڑی دیر تلک، خاک اڑتی رہی رستے میں بڑی دیر تلک، بی بیوں کو جو کبھی یاد ردائیں آئیں، اور نام عباس لیا پھر میرے دل نے محسن، نام عباس لیا پھر میرے دل نے محسن، پھر سلامی کو دو عالم کی وفائیں آئیں، پھر سلامی کو دو عالم کی وفائیں آئیں، بابا جی بلند صلوات صلی اللہ محمد و آل محمد۔ مومنین، ایک آپ سے استدعا یہ ہے کہ ابھی آئندہ دنوں میں محرم الحرام کا عشرہ شروع ہو، تو ابھی کیونکہ کار پارک کی ایکسٹینشن کروائی گئی ہے، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو لوگ پہلے آئیں وہ پہلے جو کار پارک کی ایکسٹینشن ہوئی ہے وہ اسے یوز کر سکتے ہیں، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز گاڑی وہاں پہ پہلے پارک کریں، اور پھر اس کے بعد تاکہ جو بعد میں لوگ آئیں ان کے لیے آسانی ہو کار پارک کے وقت، تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے لیڈیز میں بھی، اور یہاں بھی جو لوگ سن رہے ہیں کہ محرم میں آئندہ دنوں میں، پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو کار پارک کی ایکسٹینشن ہوئی ہے گاڑی پارک کرنے کے لیے پہلے اس جگہ کو یوز کریں، آپ سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز آپ تھوڑا آگے تشریف لیں تاکہ مجلس کا باقاعدہ ماحول بن سکے، آپ بالکل اینڈ تک میں دیکھ لوں لوگ بیٹھے ہوئے اور کافی بیچ میں فاصلے ہیں، تو بابا جی بلند صلوات پڑھیں اور اپنی نشستوں سے اٹھ کے ذرا آگے تشریف لیں، بابا جی بلند صلوات صلی اللہ محمد و آل محمد، بار دیگر بلند صلوات صلی اللہ محمد، ایک بار پھر زبان کو معطل کریں درود محمد و آل محمد سے، اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد، اور اسی کے ساتھ حجت اسلام المسلمین مولانا عابد رضوی صاحب سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت،
اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے بابا بلند صلوات صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اپنے مرحومین کی مغفرت کے لیے بابا بلند صلوات الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه الرادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدرك بعد الهمم ولا يناله عرش الفتن الذي ليس لصفته أحد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا جن ممدود فطر الحلائق بقدراته والصلاة والسلام على أول العدد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين لا يقاس بهم من خلق أحد أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم جاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد صلوات تمام مومنین و مومنات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد و تین مرتبہ سورہ اخلاص تلاوت فرما کے بالخصوص سید ابراہیم رضوی اور اس کا اس خاندان کے جتنے مرحومین ہیں ان کے لیے اپنے اپنے مرحومین کے لیے جن کے لیے کوئی دعا کرنے والا نہیں ان کے لیے اور بالخصوص شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے سورۃ الفاتحہ دعا ہے کہ خالق کائنات ان کے خالق حقیقی مرحوم سید محمد ابراہیم رضوی صاحب کے درجات کا بلند فرما نصیب فرما ان کے لواحِ کریم کو صبر جمیل عطا فرما حاضرین کے جتنے مرحومین ہیں انہیں اعلیٰ کریم ملے گا نصیب فرما جتنے مومنین مومنات اس دنیا سے جا چکے ہیں تمام کو عذاب قبر سے محفوظ فرما اور حساب حشر میں کامیاب و کامران فرما ہم سب کو مرنے سے پہلے صحیح معنی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما
سارے صاحبان اپنے اپنے مرحومین کی مغفرت کے لیے، بیماریوں کی شفایابی کے لیے اور اپنے اپنے دعاؤں کی قبولیت کے لیے بابا دی بلند صلوات۔ خالق کائنات کی بے مثل و بے مثال کتاب سے معروف آیۃ مجیدہ کو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے۔ چونکہ یہ سال ثواب کی مجلس ہے تو میں چاہوں گا کہ اسی حوالے سے چند گزارشات آپ کی خدمت میں عرض کر سکوں، جس کا فائدہ مرحوم کے نامہ اعمال میں بھی ہو سکے اور ہم بھی اپنی آخرت کا سامان اکٹھا کر سکیں۔ بعض اوقات انسان متوجہ نہیں ہوتا جبکہ اس کے علم میں وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن متوجہ نہ ہونے کی وجہ سے انسان بڑی ساری چیزوں کو اگنور کر دیتا ہے۔ کوئی خطیب، کوئی عالم، کوئی مولانا، کوئی مقرر، کوئی مجلس پڑھنے والا ذاکر خطیب، وہ صرف متوجہ کرتا ہے کہ اگر کوئی اس بات کی طرف متوجہ نہیں ہے تو وہ کوشش کرے کہ جس مقصد کے لیے اس کائنات میں اللہ رب العزت نے اسے یہ وجود بخشا ہے اس مقصد کی طرف متوجہ ہو جائے۔ یعنی یہ جتنی بھی گفتگو کی جاتی ہے، ہر انسان کو اس بات کا علم ہے کہ وہ اس دنیا میں آیا ہے، اس نے ایک نہ ایک دن چلے جانا ہے۔ یہ صرف ہمارے پاس ذریعے ہیں، طریقہ کار ہے، وسیلے ہیں کہ جن سے ہم ایک دوسرے کو متوجہ کرتے ہیں۔ جیسے جب بھی ہم سے جدا ہو جاتا ہے تو قبر میں ہم رکھ کے کہتے ہیں اسما افہم، کیا مقصد ہے اسمع افہم کا؟ سن بھی سمجھ بھی، یعنی وہی باتیں جو دنیا میں تو دعوے کرتا رہا ہے، اب وہ وقت آ پہنچا ہے کہ ان دعووں کو ان کے سامنے بیان کر دے کہ جو تیرے اس بیان کو لکھنے کے لیے آیا ہے۔ اسی طرح ایک مجالس کا ذریعہ ہے، محافل کا ذریعہ ہے، تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم ان باتوں کو سمجھیں اور ان باتوں کی طرف توجہ کریں۔ خالق کائنات نے جس نظام کی طرف ہمیں متوجہ کیا ہے، یقیناً کوئی بھی اس سے فراری اختیار نہیں کر سکتا، کیونکہ بہت زیادہ اصال ثواب کی مجالس میں مجھے یہاں پہ آپ مومنین کی محبت کا موقع ملتا رہتا، تو کوشش کرتا ہوں کہ کسی اچھے انداز سے گزارشات آپ کی خدمت میں کی جا سکیں۔ خالق فرماتا ہے جاءت سکرۃ الموت بالحق، موت جو ہے وہ آ کے رہے گی حق کے ساتھ۔ ذالک ما کنت منہ تحید، چاہے تم جتنا بھی اس سے بھاگ لو موت تمہیں بالآخر گھیر لے۔ یہ میں سادہ انداز سے ترجمہ اپنے الفاظ میں عرض کر رہا ہوں، یعنی خالق فرما رہا ہے دیکھو جتنی بھی کوشش کر لو موت سے بھاگنے کی، اس موت سے تم بھاگ نہیں سکتے۔ پچھلے دنوں میں میں نے جملہ عرض کیا کہ یہ موت کوئی خوفناک شے نہیں ہے کہ بندہ یہ سمجھے کہ موت کی بڑی ڈراؤنی چیز ہے، بڑی خطرناک چیز ہے۔ اس کے لیے موت خطرناک نہیں جو موت کے مفہوم کو سمجھتا ہے۔ موت کے مفہوم کو سمجھ ہو سکتا ہے کہ جو اہل بیت کی عظمت و معرفت رکھتا ہے۔ موت اس وقت تک سمجھ میں نہیں آتی جب تک انسان دروازہ اہل بیت پر نہ آ جائے۔ اہل بیت کے دروازے سے سمجھ آتی ہے کہ موت کیا ہے۔ اکثر اوقات لوگ ڈرے رہتے ہیں موت سے، اور میں نے ایک مرتبہ اس حوالے سے عرض کیا کہ موت کا نام آ جائے تو بندوں کے چہروں کے رنگ تبدیل ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ واقعاً موت سے ڈرایا اتنا گیا ہے۔ میں نے ایک دو معصومین کے فرامین اس حوالے سے عرض کرنے ہیں کہ موت ہے
کیا خوف زدہ شے ہے، ڈرنے والی چیز ہے؟ ویسے اللہ تعالیٰ اپنی کتابیں لا رہا ہے، میں ارشاد فرماتا ہے، اور پھر جو سورہ جو نماز جمعہ میں حاضر ہوتے ہیں اور جہاں پہ خطبا سورہ جمعہ پڑھتے ہیں تو اس میں بھی کچھ لوگوں کو متوجہ کیا گیا ہے کہ چاہے تم جتنا مرضی موت سے بھاگ لو، تمہارا بھاگنا ممکن نہیں۔ قل ان الموت الذی تفرون منه فانه ملاقاتكم، اے حبیب ان سے کہہ دو چاہے جتنا مرضی تم موت سے بھاگو وہ تم سے ملاقات کر کے رہے گا۔ ثم تردون الى عالم الغیب والشہادہ فینبئکم بما کنتم تعملون، اور پھر ایک دن تمہیں اس کے دربار میں حاضر ہونا ہے کہ جو ظاہر کو بھی جانتا ہے جو باطن کو بھی جانتا ہے۔ ایک مرتبہ درود پڑھے محمد والے، حبیب ان سے کہہ دو کہ تم موت سے چاہے جتنی مرضی فراری اختیار کرو، ملاقات تم کو آ کے ضرور ملے گی۔ یہاں پہ بڑا پرلطف مانا یہ ہے کہ تم بھاگ رہے ہو، تم ملنا چاہو یا نہ چاہو، ملاقات تم وہ تم سے آ کے ضرور ملے گی۔ یعنی موت ایسی حقیقت ہے کہ جس سے انسان بھاگ نہیں سکتا، وہ اس نے آ کے انسان کو ملنا ہی ہے، اور پھر اس کے سامنے پیش ہونا ہے کہ جو تمہارے ظاہر کو بھی جانتا ہے، جو تمہارے باطن کو بھی جانتا ہے، اور پھر فرمایا کہ وہ تمہارے سامنے لے آئے گا ہر اس عمل کو کہ جو کچھ تم کر چکے ہو۔ یعنی انسان اپنے آپ کو چھپا بھی نہیں سکتا، یہ سانس لیے نا، میرے سے آپ چھپا سکتے ہیں، میں آپ سے چھپا سکتا ہوں، وہ ذات ایسی ہے کہ جس نے ہماری سانسوں کا بھی حساب رکھا ہوگا، کون سی سانس کس لمحے میں کس فکر میں ہم نے لی ہے وہ ذات جانتا ہے۔ تو پھر موت سے فراری ممکن نہیں ہے۔ معصوم سے پوچھا گیا مولا یہ موت ہے کیا؟ مولا فرماتے ہیں کہ الموت باب الآخرہ، یہ موت خوف زدہ شے کا نام نہیں بلکہ آخرت کی طرف جس دروازے کو پار کر کے جانا ہے اسے موت کہا جاتا ہے۔ یعنی فار ایگزامپل آپ نے باہر سڑک پہ جانا ہے تو یہ ایک ہی دروازہ کھلا ہے، باقی سارے لاک لگے ہوئے ہیں، تو جس دروازے سے آپ نے گزر کے جانا ہے اسے موت کہا ہے۔ فرمایا الموت باب الآخرہ، یہ موت آخرت کا دروازہ ہے، اور ایسا دروازہ ہے کہ انسان دیوار پھلان کے جا ہی نہیں سکتا، کسی اور ذریعے سے نہیں جائے گا آخرت کی طرف جا سکتا، اگر جانا ہے تو اسی دروازے سے گزر کے جانا ہے۔ اس دروازے پر فرمایا الموت ریحانۃ المؤمن، یہ موت خوف زدہ چیز کا نہیں ہے نام بلکہ مومن کے لیے خوشبو کا نام ہے۔ کس کا نام ہے؟ خوشبو کا نام ہے موت۔ کسی خواب اور معصوم نے فرمایا کہ تین مواقع حضرت انسان پہ حضرت آدم کی اولاد کے ایسے آتے ہیں کہ جو بہت ہی سخت ہیں، تین مرحلے انسان کے ایسے ہیں کہ جو بڑے سخت ہیں۔ کون سے؟ خالق خود فرما رہا ہے حدیث قدسی کہ ابن آدم پہ تین مرحلے اتنے سخت ہیں، تین مواقع ایسے ہیں کہ جو بڑے سخت ہیں۔ کون سا؟ پہلا فرمایا وہ موقع کہ جب آدم کا بیٹا ملک الموت کا مشاہدہ کرتا ہے۔ کس کا مشاہدہ کرتا ہے؟ جب سرکار سامنے آ جاتے ہیں تو وہ مرحلہ بڑا مشکل ہے، چونکہ ہمیں نہیں سمجھ آ رہی ہوتی کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لیکن اسے سب پتا ہوتا ہے کہ اب میرے ساتھ کیا ہوا ہے۔
اسے معلوم ہوتا ہے کہ اب میرے ساتھ کیا ہوگا۔ اسی لیے تو میں نے معصوم کا یہ فرمان پہلے بھی اس حوالے سے عرض کیا، فرمایا کہ موت ایسے ہے جیسے کسی کے بدن سے میلا کچلا، لباس اس کے بدن سے جدا کر دیا جائے۔ بدبودار بدن جب میلا کچلا جو ہوتا ہے جب جدا کر دیا جائے تو ایسے ہے۔ پھر ساتھ یہ بھی فرمایا کہ جیسے کوئی انسان جو ہے وہ زنجیروں سے جکڑا گیا، جکڑا ہوا ہو زنجیروں سے، جب اسے زنجیروں سے آزاد کر دیا جائے جتنا وہ زنجیر زدہ انسان زنجیروں کے آزاد ہونے کے بعد اپنے آپ کو سکون محسوس کرتا ہے، ویسے مومن روح کے جدا ہونے کے بعد سکون محسوس کرتا ہے۔ یہ زنجیریں کون سی ہیں؟ یہ میلا کچیلا لباس کون سا ہے؟ کبھی وہ خواہش نفسانی کا ہے، کبھی وہ دنیا کی محبت کا ہے، کبھی وہ حسد کا ہے، کبھی وہ لالچ کا ہے، کبھی وہ غیبت کا ہے، کبھی وہ گناہ کا ہے، کبھی وہ کسی چیز کا ہے۔ یعنی یہ میلا کچیلا لباس اس سے جدا کر دیا جاتا ہے۔ مرنے کے بعد کیا کرے گا؟ روح جدا ہو گئی، اب کون سا حسد کر سکتا ہے؟ کون سا گناہ کر سکتا ہے؟ فرمایا وہ لمحہ سب سے سخت ہے کہ جب وہ ملک الموت کا مشاہدہ کرتا ہے۔ دوسرا مرحلہ فرمایا وہ مرحلہ کہ جب حضرت انسان قبر میں رکھا جاتا ہے۔ اس حوالے سے کئی مرتبہ میں نے آپ کو خدمت میں رکھ دیا ہے کہ معصوم بھی فرماتے ہیں کہ اس سے زیادہ کوئی ساعت حضرت انسان پہ نہیں آتی، مشکل گھڑی نہیں آتی جتنی وہ گھڑی ہے کہ جب انسان کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے اور تعویذ قبر بھر کر۔ اسی لیے فرمایا کہ جب تمہارا تم سے جدا ہو جاتا ہے اس کے ساتھ سختی نہ کرنا، اسے سخت ہاتھ نہ لگا۔ فرمایا بدبخت انسان ہے وہ کہ جو کسی ضعیف اور کمزور پہ ظلم کرتا ہے، اور اس کی مثال دی ہے میت کے ساتھ، جیسے کسی کمزور اور ضعیف کے ساتھ سختی کرنا ظلم ہے، اسی طرح میت کے ساتھ بھی سختی سے پیش آنا یہ بھی ایک ظلم۔ ہم تو یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں نا آپ اسے کیا ہے، اسے کون سا کوئی درد ہو رہا ہوگا، یہ سارا کچھ اسے ہو رہا ہوگا۔ ہمیں حکم یہ ہے کہ ہم اس کو نرمی کے ساتھ اس کے ساتھ سلوک کریں۔ اور اسی حوالے سے جیسے قبر کے حوالے سے یا باتیں میں نے پہلے یہ اس حوالے سے رکھی تھی، میں جلدی سے آگے جانا چاہتا ہوں۔ فرمایا جب قبر کی طرف لے کے جاتے ہیں جلدی نہ کرنا، معصوم کا فرمان ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، یہ بڑے بندے کو ہوتا ہے نا جی، وہ جی ماما جی نے واپس جانا ہے، لندن جانا ہے، چاچا جی نے فلانی تھان پہ جانا ہے۔ معصوم فرماتے ہیں کہ جب اپنے مردے کو تیار کر لو نا تدفین کے لیے تو جلدی نہ کرنا۔ مولا کیوں؟ فرمایا جس مقام کی طرف لے کے جا رہے ہو نا اس مقام پہ رہنے کا وہ عادی نہیں، اسے عادت ہی نہیں ہے ایسے موقع پر جگہ پہ رہنے، کیوں جلدی کر رہے ہو، آرام سے لے کے جاؤ۔ اور اسی لیے شریعت نے بھی اس بات کی طرف، معصومین نے اسی بات کی طرف متوجہ کیا ہے نا کہ جب لے کے جاؤ آرام سے لے کے جاؤ۔ مجھے نہیں پتا لیکن میں نے یہاں پہ بڑا دیکھا ہے، مسلمانوں کا تو نہیں پتا کہ مسلمان تو میں نے پاکستان میں دیکھے نا تو وہ موٹر بائک کو بانسری نکال کے الٹی سپیڈیں لے کے نکلتے ہیں کہ ہم نے پہلے قبرستان میں پہنچنا ہے، سپیڈوں میں گاریں لگا کے وہاں پہ پہنچتے ہیں۔ یہاں پہ ہم نے دیکھا کئی مرتبہ کہ جب وہ ڈیڈ باڈی والی گاڑی جاتی ہے نا تو ہر گورا بھی اس کے پاس جا کے رک جاتا ہے چاہے جتنی جلدی ہوتی ہو۔ یعنی جو کام اسلام نے ہمیں بتایا ہے ہم نے نہیں اپنایا، یہ جو وہ کام کر رہے ہیں یہ ہمارے لیے ہے۔ معصوم کا فرمان فرمایا آرام سے لے کے جا، جب لے کے جا رہے وہاں پہ پھر آپ کو پتہ ہے وہ تین اس کو جگہ پہ رکھا جاتا ہے،
فرمایا پہلی جگہ پہ رکھو، پھر دوسری پہ رکھو، پھر تیسری پہ رکھو، تیسری پہ رکھنے کے بعد چوتھی مرتبہ اٹھا کر تم نے قبر کا رکھا۔ اب یہ جو لوگ وہاں تک پہنچے ہیں، چاہے کسی بھی مرتبہ فکر سے کار کرتے توجہ کر، چونکہ پیغمبر کے آگے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب فرماتے ہیں تو وہ کسی ایک فرقے کے لیے نہیں فرماتے، پوری امت میں متوجہ کرتے ہیں۔ اسی طرح آئمہ معصومین علیہ السلام نے جب متوجہ کیا ہے تو کسی ایک فرقے کو نہیں کیا، پوری ملت اسلامیہ کو، پوری امت کو اس بات پر۔ ایک مرتبہ حضرت محمد آ رہا ہے، فرمایا کہ جب لے کے جاتے ہو تو ساتھ جاؤ، اس کا ساتھ نبھاؤ۔ فائدہ کیا ہوگا؟ کیونکہ ہم ہر بار بار اپنا فائدہ تلاش کرتے ہیں کہ ہمیں کیا فائدہ، ہم نے تو منہ دکھلانا تھا، جنازے کے طور پہ گئے، جب صاحب نے دیکھ لیا کہ شاہد صاحب آئے، چودھری صاحب آئے، ملک صاحب آئے، رانا صاحب آئے، فلاں صاحب آئے، اب منہ دکھلائی ہو گئی، اب بھر جاتے ہیں، ہمیں کیا ضرورت۔ اگلی ذمہ داری تو اہل خانہ کی ہے، وہ جائیں یا نہ جائیں، دفن کریں یا نہیں کریں۔ کیوں ایسا ہوا؟ اس لیے کہ ہم نے دنیا کو سوچا آخرت کو نہیں، ہم نے دنیا کے لیے جو جہاں سے ملا اسے لے لیا، لیکن جس آخرت کی طرف آل محمد نے، قرآن نے، پیغمبر گرامی نے، حضرت آدم علیہ السلام کے لے کے ختمی مرتبہ تک سارے انبیاء نے جس کی طرف متوجہ کیا اسے لے لیا۔ وہ جانے والا ساتھ چاہتا ہے، جہاں تک ممکن ہو سکتا ہے تم اسے اس کے ساتھ ساتھ نبھاؤ، اسے اس کا آسرا ملا، اور پھر اسے آسرا مل رہا ہے اور آپ کو فائدہ مل رہا ہے، یہ فری میں کوئی کام نہیں آپ کر رہے ہیں۔ اس لیے کہ وہ کریم ذات تو کسی کا احسان اپنی طرف رکھتا ہی نہیں، حل جزا الاحسان الا الاحسان، وہ تو احسان کا بدلہ احسان سے دیتا۔ پھر یقیناً اگر ہم بھی جائیں گے تو ہمیں بھی فائدہ ہے۔ فرمایا آرام سے لے کے جاؤ، وہاں پہ اس کے پاس کھڑے رہے، حتیٰ کہ میں نے یہاں تک روایتیں دیکھی ہیں، معصوم فرماتے ہیں جب دفن بھی کر لو نا تو جلدی نہ کرنا، جب دفن بھی ہو جائے تو تم جلدی نہ کرو۔ ہمیں تو ہوتا ہے کہ جلدی جلدی چل کے لنگر بھی کرنا ہے، معصوم فرماتے ہیں کہ قبر پہ اس کے پاس ٹھہرو، ذکر خدا اس کی مدد کرو، اس کا فائدہ کیا ہے؟ معصوم فرماتے ہیں ایک مرنے والے کو فائدہ ہوتا ہے، دوسرا وہ جو اسے غسل و کفن سے لے کے دفن تک وہاں پہ موجود ہیں، ایک فائدہ انہیں ہوتا ہے۔ مولا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ فرمایا اگر کوئی مومن قبر میں آتا ہے اور باقی مومن اسے دفن کرتے ہیں تو سب سے پہلے جو اسے تحفہ یہ ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے کہ اسے بشارت دی جاتی ہے کہ تیرا شمار اہل جنت میں ہو چکا ہوگا۔ یہ تو اسے فائدہ ہو گیا نا، جو مومن تھا جسے قبر میں دفنا دیا۔ اب یہ جو مجمع باہر کھڑا ہے اس کے لیے کیا فائدہ؟ اسے بھی کوئی بینیفٹ ہے وہاں پر جانے کا؟ تو معصوم فرماتے ہیں ہاں، اسے بینیفٹ یہ ہے کہ یہ جو اس کی تدفین تک اس کے ساتھ رہا، بعد میں بھی اس کا ساتھ نہیں چھوڑا، اس کے جب اس کا انتقال ہو جائے گا تو قبر سے لے کر جب حشر میں آئے گا، اس پورے دورانیے میں اللہ نے 70 ملائکہ کی یہ ڈیوٹی لگا رکھی ہے کہ قبر سے لے کے جب حشر تک آئے گا تو تم نے اس کے لیے استغفار کرتے رہنا۔ جہاں پہ اولاد چھوڑ کے چلی گئی وہاں پہ اللہ نے اہتمام کیا،
جہاں پہ بھائی بہن چھوڑ کے چلے گئے وہاں پہ اللہ نے اہتمام کیا، جہاں پہ اولاد چھوڑ کے چلی گئی ہے وہاں پہ کس نے کیا؟ اللہ نے اہتمام کیا۔ ان تمام چیزوں کی طرف توجہ کب کریں گے؟ جب ہم اپنی اولادوں کو ان چیزوں کی طرف متوجہ کریں گے۔ کہاں پہ کریں گے؟ مولوی صاحب سے مسجد لبدے نہیں، یہ مولوی صاحب کا کام نہیں، یہ آپ کا اپنا کام ہے۔ جہاں پہ آپ کے لیے، آپ کے پاس برتھ ڈے منانے کے لیے پورا دن ہوتا ہے، شاپنگ کے لیے، کیک کاٹنے کے لیے، وہاں پہ 10 منٹ ان کو شریعت اسلامیہ کی تعلیم بھی آپ نے دینی ہے۔ دیتے کیوں نہیں؟ معصوم فرماتے ہیں اولادکم علی البر، یہ مجھے اور آپ کو حکم ہے۔ مولانا صاحب کو یا کسی خطیب کو نہیں، ہم سب کو یہ حکم ہے، آئینو اولادکم علی البر، مدد کرو اپنی اولاد کی نیکی کے کاموں میں۔ مدد کرنا ہے، ہم کس بات میں مدد کرتے ہیں؟ 5-7 مکان لے کے کرائے تے چاڑ لے، 2-3 گڑیاں لے لو، پتا چلے محلے وچ بھی اگے پیچھے بھی رشتہ داراں نوں گڑیاں چنگیاں لئی ہیں۔ خالق نے معصومین نے اس بات کی طرف متوجہ نہیں کیا، اچھی زندگی گزارنے کے لیے فرمایا ہے اچھا لباس ہونا چاہیے، اچھے انداز کا مکان ہونا چاہیے، اچھا آپ کے پاس سواری ہونی چاہیے، لیکن آخرت کے سامان کے لیے بھی مدد آپ نے کرنا۔ معصوم فرماتے ہیں حق الوالدی کا، تم پر تمہارے بیٹے کا سب سے پہلا حق یہ ہے کہ تم جان لو، تمہیں اس بات کا علم ہو کہ انہ من کا، کہ وہ تیرے وجود کا حصہ ہے۔ ہم نے آج تک اولاد کو یہی نہیں سمجھا کہ وہ ہمارے وجود کا حصہ ہے۔ وہ مضاف الی، دنیا میں جو کچھ بھی کرے گا اس کی نسبت بھی تمہاری اور میری طرف دی جائے گی، بے خیری ہی و شر، اگر وہ شرارت کرے گا تو وہ بھی تمہارے اور میرے ساتھ منسوب ہوگی، اگر خیر کرے گا تو وہ بھی آپ اور میرے ساتھ۔ یہ تو معصوم نے واضح کر دیا ہے، اس میں تو کسی قسم کا کوئی شک نہیں۔ اسی لیے تو فرمایا کہ الولد سر لعبدی، کہ بچہ جو ہے وہ اپنے باپ کے رد کا امین ہوتا ہے، بچے کی حرکت سے پتا چلتا ہے کہ والد گرامی ماشاءاللہ کتنے اچھے اچھے۔ اس لیے کہ ہم نے حق نہیں شاید ادا کیا ہوتا جس کی وجہ سے یہ مسئلہ بن جاتا ہے۔ ایک مرتبہ درود پڑھ لیں محمد و آل محمد۔ معصوم نے اس لیے امام حسن علیہ السلام کا یہ فرمان، امام حسن علیہ السلام فرماتے ہیں ان الدنیا، بے شک یہ جو دنیا ہے، فی حلالها حساب، جس کی طرف ہم دوڑے چلے جا رہے ہیں اس کی طرف امام حسن مجتبی فرماتے ہیں کہ یہ جو دنیا ہے نا، اس کے حلال میں بھی حساب دیا جائے گا، جو حلال کا معاملات ہیں نا ان کا بھی حساب دینا ہے۔ وفی حرامھا عقاب، اور جو حرام کریں گے پھر اس کی سزا بھی ملے گی۔ وشبہاتی، اور اس میں جو انسان جن معاملات میں شبہ میں ہے، عتاب، اس کے لیے بھی عتاب۔ پھر آگے مولا کیا فرماتے ہیں فانزل الدنیا، اس دنیا میں اتنا داخل ہو، کتنا؟ امام حسن علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں کتنا داخل ہونا چاہیے،
मासूम फरमाते हैं कि बेमंजिला दिल मैं खुज मिनहा जाबा यकी, फरमाया कि ये दुनिया एक मुर्दार की मिसाल है, इस दुनिया से फकत उतना हासिल कर जितने की तुझे जरूरत है, जितना ज्यादा इकट्ठा करता जाएगा उतना परेशानी का सबब बनता जाएगा। दुरूद पढ़ मोहम्मद वाले मोहम्मद, फिर मासूम फरमाते हैं एक और इस हवाले से मासूम का फरमान, मासूम फरमाते हैं माता आहद को अगर तुम में से कोई मर जाता है ना कामत कयामत तो उसके लिए छोटी कयामत स्टार्ट हो जाती है। ये मौत तो आ जाती है, इसमें मिनी कयामत जिसे आप कहते हैं ना उसका सिलसिला जारी है। जब ये छोटी कयामत शुरू हो जाती है तो इस कयामत से पहले जो हमें मौका मिला है वो ये जिंदगी की शक्ल में मिला, इसमें हमें क्या करना है। मासूम फरमाते हैं वअबुदुल्लाह का अन्नकुम तरौना, इस दुनिया में कि जिसमें तुम्हें मौका मिला है उस छोटी कयामत से पहले, बड़ी कयामत तो आखिर में आएगी ना, ये जो छोटी कयामत से पहले आपको मौका मिला है वअबुदुल्लाह का अन्नकुम तरौना हो, इस दुनिया में अल्लाह की इबादत ऐसे करो कि जैसे तुम अपने परवरदिगार को देख रहे हो। वस्तगफिरहु कुल्ला साआत, और हर घड़ी में उसकी उससे इस्तिगफार, यानी कहीं पे भी इंसान भाग के नहीं जा सकता है। जब फरारी इख्तियार ही नहीं कर सकता है तो कोशिश करनी चाहिए कि हम वो काम करें कि जिससे हमारा परवरदिगार हमसे राज़ी। एक पूरा कसीदा है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, मैं एक दो मिनट में एक दो बात अर्ज करूंगा और मुसीबत का एक जुमला अर्ज करके आपकी रहमत को तमाम करूंगा। बड़ी सारी चीजें थी जिनको मैंने छोड़, क्योंकि माह मुहर्रम आगे आ रहा है। मुहर्रम का भी मकसद फकत और फकत मजलिस मातमदारी नियाज लंगर काले लिबास पहनना ही नहीं, हमें मकसदे हुसैन को समझना पड़ेगा, इसलिए कि मौत ने किसी को नहीं छोड़ा, यानी हजरत आदम से लेकर यह सिलसिला आज तक चल रहा है। इस मौत से ना कोई नबी बचा है ना कोई इमाम बचा है, ये कंटिन्यू सिलसिला जारी है सारी, कोई एक बचने वाला नहीं। कितने अरबों खरबों चले चले, लेकिन जाते हुए अगर मकसद बुलंद हो ना फिर जाते हुए मौत से डर नहीं लगता। यानी इंसान का मकसद बुलंद हो फिर मौत से डर नहीं लगता। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पूरा एक कसीदा है, बड़े सारे उसके जुमले हैं, वो फिर कभी पूरे मुकम्मल में आपकी खिदमत में अर्ज किया तो सिर्फ उसी पे फिर गुफ्तगू हो तो फिर लुत्फ आता है। यहाँ पे सिर्फ उसके चार जुमले आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ कि देखिए हुसैन इब्ने अली ने जो अपना सर कुर्बान किया, मकसद क्या था, क्या हमारे अंदर वो मकसद मौजूद है, हम उस मकसद की तरफ मुतवज्जे हैं, हमारी जब मौत आती है तो वो मकासिद हमारे अंदर पाए जाते हैं, हम उनकी तरफ मुतवज्जे हैं या नहीं। पहला जुमला जो फरमाया क्या मौला फरमाते हैं तरातुल खल्का तुर्रन फी हवा, मैंने पूरी दुनिया को तेरी चाहत में छोड़, मैंने पूरी मखलूक को सिर्फ तेरी और तेरी मोहब्बत में छोड़ दिया। वा आई तम तुल आयाल,
لکے آرار. یہ ہے منظر جس کی طرف امام حسین علیہ السلام نے متوجہ کیا. فرمایا کہ میں نے اپنے بچوں کی یتیمی کو اس لیے برداشت کیا ہے تاکہ حسین ابن علی اپنے رب کو پا سکے. دنیا میں تو لوگ جو ہیں وہ اولاد کو بچاتے ہیں. ہر بندہ اپنی اولاد کو محفوظ نہیں کرتا گرم ہواؤں سے, سرد ہواؤں سردی کی ٹھنڈی ہواؤں سے بھی محفوظ کرتا ہے, بڑی بڑی بلاؤں سے محفوظ کرنے کے لیے کیا کچھ انسان کر جاتا ہے. لیکن جناب امام حسین کیا فرماتے ہیں, میں نے اپنے بچوں کی یتیمی کو اس لیے برداشت کیا تاکہ میں تجھے پا سکوں. آگے مولا کیا فرماتے ہیں, فلو قطعتا فی الحب اربع. یہ ہے منزل عشق, یہ ہے منزل معرفت, یہ ہے وہ تار کے جب جڑ جائے تو پھر انسان اس منزل پہ چلا جائے. فلو قطعتا فی الحب اربع. فرمایا مالک میرے ساتھ میں نے ایسا رشتہ جوڑ لیا, ایسا کنیکشن جوڑ لیا ہے کہ اب اس کنیکشن کی وجہ سے اگر حسین کے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو حسین کو پروار. میں اپنے انداز سے یہ جملے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں تاکہ بات کو آسانی سے آپ تک پہنچایا جائے. اب تیری محبت میں اگر حسین کے ٹکڑے بھی ہو جاتے ہیں تو مجھے پرواہ نہیں. اور اگلا جملہ جو فرمایا مولا فرماتے ہیں, لما مال فواد الی سلسلہ. پروردگار اگر میرے ٹکڑے کر دیے جائیں, بچوں کی یتیمی اس لیے برداشت کی تجھے پا سکوں, اب میرے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو حسین کے پاس, حسین کے نزدیک, حسین سے کائنات والوں کو سوائے تیری محبت کے کسی اور کی محبت نظر نہیں آئے. یہ ہے پیغام. اور جب انسان ان تاروں سے جڑ جاتا ہے تو پھر اس مقصد پر پہنچتا ہے کہ جو فرمایا ہے کہ مم ماتا علی حب آل محمد, ماتا شہیدا, کہ جو آل محمد کی محبت میں پورا اپنے آپ کو محبت میں محب بنا لے وہ مرتا نہیں ہے بلکہ اسے حیات جاوید مل جاتی ہے. اسی کی موت ایسے ہوتی ہے جیسے پھول سے خوشبو جدا ہو, اس کی موت ایسے ہوتی ہے کہ جیسے پتہ ہی نہیں اس کو چل چل. پوچھا گیا نا کہ مومن کی موت ایسے کیوں ہے جیسے پھول کی پھول سے خوشبو جدا ہوتی ہے, اسے پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب روح اس کی جدا ہو گئی. فرمایا اس لیے ہوتی ہے, جیسے بڑی ساری حوالے سے احادیث موجود ہیں, وہ اس لیے ہوتی ہے کہ جب مومن کی روح جدا ہونے کا وقت آتا ہے تو سامنے امیر کائنات کو پاتا ہے, سامنے رسول اکرم کو پاتا ہے, یہ ان کی زیارت مہر ہو جاتا ہے اور ملک الموت اس کی روح کو جدا کر لیتا ہے. اس محبت علی میں اسے پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب اس کی روح بدن سے جدا ہو جاتا ہے. اللہم صلی علی محمد. اللہم صلی علی محمد. یہ ہے محبت خدا, یہ ہے وہ عشق کا جذبہ, معرفت کا جذبہ, محبت کا جذبہ جو حسین ابن علی نے اپنی زندگی میں بھی دکھایا ہے. اور کائنات اس بات کی گواہ ہے کہ جس طرح محبت کے تقاضوں کو زہرا کے لال نے پورا کیا ہے کائنات میں نہ کوئی کر سکا ہے اور ہو سکتا ہے نہ کوئی کر سکتا. اس لیے کہ یہ حسین ہمیں ہمارے لیے تو رونے کے لیے بڑے اسباب معلوم ہیں.
इस रोने की अगर कदर पूछना है तो उन बहनों से पूछिए जिन्हें रोने भी नहीं दिया जाता था, उन बेटियों से जो तरसती थी कि हमें एक बहन ही कर लेने दिया जाए, जिन्हें रोने पे ये नहीं कहा जाता था रो लो तुम्हारा बाबा मारा गया, रो लो तुम्हारा वीर मारा गया, बल्कि रोने पे जिनको ताजियाने मारे गए थे। हमारे लिए तो रोने के बड़े सारे असबाब हैं, हम तुम कर्बला को याद करके रो सकते। मैं कहता हूँ अगर इंसान वाकई हुसैन इब्ने अली की कुर्बानी की तरफ मुतवज्जे हो जाए ना तो उसे किसी जाकिर की जरूरत ही नहीं रहती, किसी खतीब की जरूरत ही नहीं रहती, किसी आलिम की जरूरत ही नहीं रहती। फकत घर में बैठे ना जब उसके सामने उसकी बेटी आए, उसके सर पे चादर हो, उस चादर को देख के ही उसके लिए रोने के लिए सामान बहुत है। जब बहन का बेटी का माँ का रिश्ता सामने उसे नजर आता हो ना, फिर उसे सलाम भी करना चाहिए, शुक्र अदा करना चाहिए उस गरीब ज़हरा का कि जिसने रिश्तों को बचा कर हम तक पहुंचाया। ये रिश्ते इतनी आसानी से हम तक नहीं पहुंचे, बड़ी तकलीफें बर्दाश्त करना पड़ी। हजरत अबू बकर का वाकया आपको याद है ना, बेटा मारा गया, बहुत हो गया, इंतकाल हो गया, बीवी का इंतकाल हो गया, जब खुद करीब मर्द हुए ना, जब समझ गए कि अब मेरी मौत का वक्त करीब है, तो एक बेटी थी, बेटी से कहा बेटा जब मेरी रूह बदन से जुदा हो जाए ना तो अपने आप को अकेला ना समझना, अपने आप को अकेला ना समझना, बाबा क्या करूं, कहा बेटी वो चौराहे में जाके खड़े हो जाना, अगर कोई काफिला गुजरे ना काफिले वालों को कहना लोगो नबी का सहाबी मारा गया। यकीन था पैगंबर के सहाबी को कहा चौराहे में खड़े होना, जब कोई काफिला गुजरे कहना नबी का सहाबी मारा गया। जब बीबा बच्ची वहां पे खड़ी थी ना, काफिला आया तो मालिक के अशर का आया, मालिक के सहाबी का आया, नबी के सहाबी का आया, कहा काफिले वालों नबी का सहाबी मारा गया है। मालिक तड़प रहे जाके गुस्ल भी किया, कफन भी किया। मैं कहता हूँ जनाबे अबू ज़र, आप बड़े खुश नसीब हो, आपकी बेटी भी बड़ी खुश नसीब है। जब बेटी ने बताया था ना कि मेरा नबी का सहाबी मारा गया है, काफिले वालों ने इत्राम भी किया, आके गुस्ल और कफन भी दिया। मैं कुर्बान जाऊं हुसैन की गुर्बत पे, जिसकी 4-5 साल की बेटी कर्बला में मौजूद थी, वो कोई नबी का सहाबी नहीं था बल्कि नबी का नवासा था। जो बेटी के सामने जिला होता रहा, बेटी मिन्नत में करती रही। अजरकुम अल्लाह, अल्लाह सिवाय तुम्हें हुसैन तक कोई गम ना दे। अजादारो बड़े खुश नसीब हैं फिर भी जनाबे अबू ज़र, उन्हें गुस्ल भी दिया गया, उन्हें कफन भी पहनाया गया। जरा अंदाजा करो ना उस बेटे का कि जो कड़ियल जवान बेटा था, जिसे कर्बला के 10वीं मुहर्रम ने इतना ज़हीर कर दिया था कि 11 मुहर्रम को हाथों में कड़ियां, गले में जो है वो पांव में बेड़ियां पहनते ना, बाबा के लाशे की तरफ देख के कह रहा था बाबा मेरा गिला न करना, शिकवा न करना, अगर सज्जाद के हाथ आजाद होते तेरा बेटा भी तुझे गुस्लों का मन दे के जाता। अल्लाह सिवाय तुम्हें हुसैन से कोई गम ना दे। हमने रिजवी साहब को गुस्ल दिया, कफन दिया, दफन करके आए हैं, कोई पर्दादार हमारे सामने नहीं आई, किसी ने किसी पर्दादार को झिड़का नहीं है।
उनका बेटा था, हर कोई गले लगा रहा था ना, कोई कोई कह रहा था बेटा परेशान होने की जरूरत नहीं है, कोई जरूरत हो हम हाजिर, हम तुम्हारे बंदे शरीक, हमारी कोई जिम्मेदारी लगाओ। अदादारों जरा गौर तो करो ना, करबला में नबी का नवासा है, उसी नवासे का जमा साल बेटा है। अदर जिसके हाथों में कड़ियां है, पाँव में बेड़ियां है, गले में तौर है, जब दाएं बाएं देखा है ना, कोई और नहीं था। फूफियां भी कैद थी, बहने भी कैद थी, उन्हें जब कैद करके लेके जा रहे थे ना, अदर इमाम अली जैनुल आबिदीन का ये जुमला है, मौला फरमाते हैं हमें इस तरह नहीं लेके गए कि आगे सिपाही थे या पीछे सिपाही थे, मैंने खुद इस रिवायत को पढ़ा है। मौला फरमाते हमें जालिमों ने चारों तरफ से घेर रखा था, हमारे काफले को चारों तरफ से घेर रखा था, अगर किसी काफले वाली हमारी मस्तूर की सवारी पे आवाज आती थी ना, हाय हुसैन, उसे छिड़क के खामोश नहीं करते थे, जिसके हाथ में नेजा होता था वो नेजा मारता था, ताकि कोई हुसैन गरीब का पैन करके रो भी ना सके। आज रो कब अल्लाह अजादारो अल्लामा अस्करी फरमाते हैं, ये सारे काफले को ना जब उन्हें कैद किया तो हर एक ने अपने अपने सामान जब उन्हें दिए गए तो उन्हें कैद कर दिया गया, सवारियों पे बैठ गए। वो फरमाते हैं कि जालिम आगे बढ़ा, शिम आगे बढ़ के कहता है इस बच्ची को कोई और सवार नहीं करेगा, इसको चूंकि हुसैन से मोहब्बत थी, हुसैन से बड़ी मोहब्बत करता था, ये हुसैन के सीने की तावीज थी, इसे मैं खुद सवार करूंगा। उलमा फरमाते हैं इस जालिम ने कुछ रस्सियों को मनवाया, उस वक्त करीबे ज़हरा की बेटी को जो सीने हुसैन का तावीज थी, चार पांच साल की बेटी को इस जालिम ने अपने हाथों से सवारी पे सवार कराया। अदादारो जो सवारी पे सवार कराया था ना, वो बेपलान ऊंट था। अदादारो इतना जुमला कहता हूँ, उलमा फरमाता जब पहली मंजर से ये सवारी चलाई तो बच्ची के कुर्ते का रंग सफेद था, लेकिन जब अगली मंजिल पे सवारी को रोका गया तो चार साल बच्ची के कुर्ते का रंग सुर्ख हो चुका था। يا محمود بحق محمد صلى الله عليه واله وسلم يا علاء بحق علي عليه السلام يا فاطمه بحق فاطمه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا قديم الاحسان بحق حسين عليه السلام بالله بحق محمد وعلى محمد ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما ہمارے صغائر و کبائر سے درگزر فرما پروردگار جو بھی کلام حکیم پڑھا گیا ہے ذکر اذکار کیا گیا ہے جو صحیح صحیح الفاظ استعمال کیے گئے ہیں ان تمام کو 124,000 انبیاء کرام بارہ امام 14 معصوم پنجر پاک اور یا اللہ شہداء صدیقین صالحین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما وہاں سے جو ثواب حاصل ہوتا ہے وہ بالخصوص سید محمد ابراہیم رضوی صاحب کی روح کو ارسال کرتے ہیں قبول منظور فرما اس خاندان کے جتنے مرحومین مرحومات ہیں ان کی ارواح کو ارسال کرتے ہیں قبول منظور فرما حاضرین کے جتنے مرحومین مرحومات ہیں ان کی ارواح کو ارسال کرتے ہیں قبول منظور فرما جتنے مومنین مومنات کی دنیا سے جا چکے ہیں ان تمام کی ارواح کو ارسال کرتے ہیں قبول منظور فرما تمام شہداء اسلام شہداء ملت تشیع کی ارواح کو ارسال کرتے ہیں قبول منظور فرما پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کی عصمت و طہارت کا رضوی صاحب کے اہل خانہ کو صبر جمیل ان کے لیے زیادہ سے زیادہ کار خیر کرنے کی توفیق عطا فرما پروردگار اگر ان کے کچھ واجبات رہتے تھے تو ان کی اولاد کو ان واجبات کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کی عصمت و طہارت کا ہم سب کو اپنے مرحومین کے لیے زیادہ سے زیادہ کار خیر کرنے کی توفیق عطا فرما پروردگار بالخصوص ان کے لیے عمل خیر بجا لانے کی توفیق عطا فرما خالق مالک تیرے واسطہ محمد و آل محمد کی عصمت و طہارت کا ہم سب سے صغائر و کبائر سے درگزر فرما پروردگار جتنے بیمار ہیں سب کا بیماری کربلا کی بیماری کا ان شفا کاملہ عطا فرما جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد فرما جو بے گناہ قید ہیں انہیں قیدوں سے رہا فرما پروردگار جتنے مومنین و مومنات نے میرے ذمہ دعائیں لگا رکھی ہیں ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما
परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद की उस्मत और तहारत का बार में आका का जहूर जल्द अज जल्द फरमा हमें उनके जानिसारों में जगह नसीब फरमा इमाम के आने से पहले हमें सही मानों में उनका सिपाही बनने की तौफीक अता फरमा हमें अपने घरों को किरदार मोहम्मद वाले मोहम्मद से मुजय्यन करने की तौफीक अता फरमा परवरदिगार तुझे वास्ता जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की लुटी चादर का जुमला मोमिनात के पर्दों की हिफाजत फरमा सारे साहिबान अपने अपने मरहूमीन के लिए जिनके लिए कोई दुआ करने वाला नहीं है उनके लिए जितने मोमिन मोमिनात दुनिया से जा चुके हैं उनके लिए और बिलखुसूस सैयद मोहम्मद इब्राहिम रिज़वी साहब और उनके खानदान के जितने मरहूमीन और मरहूमात हैं उन तमाम के लिए सूरतुल फातिहा اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات وإنك على كل شيء قدير وبالإجابة بحق جديد بحق زهرة وأبيها وبالها وبنيها برحمتك يا أرحم الراحمين سلام मोमिनीन आपसे रिक्वेस्ट है कि नमाज के लिए मस्जिद